نعرے بازی ہو رہی ہیں سپا سلاح کے خلاف، قومی سلامتی اداروں کے خلاف، اس حوالے سے آپ کیا پی ٹی آئی کی جو لائن ہے اس کے ساتھ ہیں، جس کا خدشہ مونس علائی صاحب گجرات جلسے میں بھی کر چکے ہیں، پی ٹی آئی کی لائن ساتھ ہیں یا انہیں کچھ سفارش کریں گے؟